हेलो। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, मैंने ये हदीस भेज दिए थे। मैंने कहा था कि इसके बारे में हमारे लिए मालूमात करो कि ये सही है या ज़ईफ है। सही है या ज़ईफ है? आपने मेरे ख्याल से पश्तो में मैसेज भेजा था मुझे, वो हदीस क्या है? और वो रफ़ल के बारे में है, उस व्हाट्सएप पर मैंने भेज दिए है। अच्छा, मुझे आप वो जो पश्तो में आपने सवाल भेजा था, दोबारा से आप लाइव मुझे सवाल करो वही पश्तो में। जी, पश्तो में करूं? पश्तो में करो, बरो पश्तो में करो। जीदा हदीस मादर लिखली दी नो د ډیره له معلوماتو کې چې دا ضعیف دي یا دغه دي یا صحیح دي. अल्लाह अकबर। ये देखो, पश्तो जुबान बहुत खूबसूरत जुबान है और पश्तो मुझे इसलिए पसंद है क्योंकि पश्तो का एक शेर मैं आपको सुनाता हूं। पश्तो का शेर सुन ले मेरे व्यूवर्स आप भी। तोगे में कौले द खंजर सरा, जक्का मशगूल गम द परहर सरा। ये आप तर्जुमा कर सकते हो इसका, ये जो मैंने शेर सुनाया है? ये मैं नहीं समझ सका, सही नहीं? ओके, मैं दोबारा से बोलूं जी। टोगे में कौले द खंजर सरा, टोगे में कौले द खंजर सरा, जका मशगूल गम द परहर सरा। ये मैं खेल रहा था, जख्म के साथ खेल रहा था, तो इसलिए मैं मशगूल हो गया परहर के साथ के। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। टोगे में कौले द खंजर सरा, मैं खंजर के साथ खेल रहा था। आप खंजर के साथ, मैं अब खंजर के साथ खेल रहा था। अब खंजर के साथ खेलने की जो गलती मुझसे हुई है, उससे जो जख्म मिले हैं, अब मैं जख्मों के साथ खेल रहा हूं और जख्मों के अलम के साथ खेल रहा हूं। इसका मतलब ये है। जी जी, बिल्कुल सही है। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये शेर आपने कभी सुना नहीं था के बारे में? इंशाल्लाह इसको बात, अब अपनी बात को मैं खत्म करूंगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यरफा यदैहि इज़ा इफ्ततह अस्सलाह थुम्मा ला यऊद। अर्रावी अब्दुल्लाह इब्न उमर। खुलासत दर, इस हदीस के बारे में इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि यह हदीस ज़ईफ नहीं है, यह हदीस मौजू है, मनगढ़ंत है, झूठी है। और इस हदीस के बारे में दीगर मुहद्दिसीन ने भी झूठा होने का फैसला दिया है। वअन इब्न उमर कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरफा यदैहि इज़ा इफ्ततह अस्सलाह थुम्मा ला यऊद। अर्रावी अब्दुल्लाह इब्न उमर। खुलासत दर्जा मक़लूबुन मौज़ू। ये वो हदीस है जो बना के घड़ कर पेश की जाती है। इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह ने तलख़ीस अल हुबैर में इसको सफ़ा नंबर 365 पर नकल किया है। इसी तरीके से आपने जो हदीस भेजी है पश्तो, जनाब सईदुल्लाह साहब, आपने पूछा है कि ये जो हदीस है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यरफा यदैहि इज़ा इफ्ततह अस्सलाह थुम्मा ला यऊद। अर्रावी अब्दुल्लाह इब्न उमर। खुलासत, इस हदीस का जो मौक़िफ़ है, इसके बारे में मुत्तफ़क़ुन अला ज़ुअफ़िही, इस हदीस के बारे में तमाम मुहद्दिसीन का इत्तिफाक है कि ये ज़ईफ है। और शौकानी ने इसे नैलुल अवतार में हदीस नंबर 194 पर नकल किया है। और फिर इसी तरह की जितनी भी रिवायतें आपने भेजी हैं ना, वो तमाम की तमाम, चाहे हदीस जिसको आपने बैहक़ी से नकल किया है कि अब्दुल्लाह इब्न औन अल-खराज हद्दसना मालिक अन ज़हरी अन सालिम अन इमरान नबी अन उमर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यरफा यदैहि इज़ा इफ्ततह अस्सलाह थुम्मा ला यऊद। ये भी हदीस सिर्फ मौजू नहीं है, मुहद्दिसीन ने लिखा है कि ये झूठी रिवायत है। तो जो रिवायात आपने पेश की हैं वो झूठी हैं। नंबर एक, हमारी बहन ये जानना चाह रही थी कि रफ़ैदैन के सिलसिले में आप को किस तरीके से रफ़ैदैन करनी है। तो मैं आपको रफ़ैदैन करके दिखाता हूं और मुझे प्लीज देखिएगा। मगरिब की अजान हो गई है
اور میں مغرب کی اذان کے نماز آپ کے سامنے پڑھوں گا، چونکہ آپ کو دکھانا ہے کہ کس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں رفع دین کیا کرتے تھے۔ اب آپ میرے ساتھ بندھے رہیں، میں آپ کو نماز پڑھ کر دکھاؤں گا۔ مائک میرا شاید یہ چلتا رہے گا، یس دیکھیے، اوکے، کرسی کو میں الگ کر دیتا ہوں۔ میری تصویر مکمل آ رہی ہے، میں اس وقت قبلہ رخ ہو گیا ہوں۔ اللہ اکبر، اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الاسود، اللهم اصل خطاياي بالماء والثلج والبرد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين۔ الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ الله أكبر۔ سمع الله لمن حمده، اللهم ربنا حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه السماوات والأرض، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين۔ لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم۔ الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔ الله أكبر۔ سمع الله لمن حمده، اللهم ربنا الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
أيها النبي السلام أشهد أن لا إله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحانك اللهم ربنا بحمدك اللهم اغفر لي. الله أكبر. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني واشفني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. سبحانك اللهم ربنا بحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم ربنا بحمدك اللهم اغفر لنا. الله أكبر. السلام عليك أيها النبي. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد. اللهم بارك. اللهم اللهم اني اعوذ بك من لعب القرآن واعوذ بك من فتن المسيح الدجال. اللهم يسر امورنا يا رب. اللهم اجعل قربتنا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذو الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعم وله الفضل والسلام. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. الحمدللہ میری مغرب کی نماز بھی ہو گئی ہے، اور میں نے اپنی بہن سے جو مجھے دیکھ رہی تھی اور اپنے بھائی سے جو احادیث انہوں نے پیش کی تھی، وہ دونوں تمام کی تمام احادیث ایک تو یہ کہ ضعیف ہیں، ضعیف ہی نہیں بلکہ موضوع ہے، جھوٹی روایات ہیں نمبر ایک. تو رفع دین کے سلسلے میں میری بہن، جب رفع دین کیا جاتا ہے، وعلیکم السلام نیلوفر، جب رفع دین کیا جاتا ہے تو جب تکبیر کہتے ہیں نا اللہ اکبر، اس وقت رفع دین کیا، پھر رکوع میں جاتے وقت رفع دین کرتے ہیں، رکوع سے سر اٹھاتے وقت رفع دین کرتے ہیں، کسی بھی رکعت میں رکوع میں جاتے وقت، رکوع سے سر اٹھاتے وقت، اور چاہے وہ وتر ہو چاہے وہ سنت نفل کچھ بھی ہو، یہ سنت اور نفل ہی ہوتی ہیں، بہرحال ہمارے یہاں سنت اور نوافل میں تفریق کرتے ہیں، تو چاہے فرض ہو چاہے سنت ہو، تمام نمازوں میں رفع دین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، اس میں کوئی تفریق نہیں ہے. تو رکوع میں جاتے وقت، رکوع سے سر اٹھاتے وقت، اور تیسری رکعت کے لیے جب تشہد پڑھنے کے بعد کھڑے ہوتے ہیں تب اللہ کے رسول رفع دین کیا کرتے تھے. آقی امان، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ تبارک اللہ. آقی آج آپ اس چینل پر، چونکہ یہاں ابھی گوگل نے سپر چیٹ کا دروازہ نہیں کھولا ہے، تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ جس طریقے سے آپ محبت اور پیار دکھاتی ہیں، آنے والے دنوں میں اس چینل کو بھی آپ سپر چیٹ کے ذریعے اپنی سپورٹ پیش کریں گی انشاءاللہ تعالی. اور جو لوگ مجھے یہاں دیکھ رہے ہیں، براہ کرم مجھے بتا دیجئے کہ آپ نے چینل کو سبسکرائب کیا ہے یا نہیں کیا ہے. سبسکرائب کر لیجئے، اس کو ہم یوز کریں گے، ان لیکچرز کو یہاں پر اپلوڈ کریں گے جو کہ میں نے 20-25 سال سے جمع کیے ہیں، اور ان ویڈیوز کو بھی یہاں پر میں اپلوڈ کروں گا جو کہ آرکائیو ویڈیوز ہیں میری نو ٹی وی سے جو ڈیلیٹ ہو گیا ہے نا، وہ یہاں میں لانے کی کوشش کروں گا. وہ ویڈیوز کرونا کے تعلق سے یا جو اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم
الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.